سب سے پہلے تو میں 14 اگست اور عید کی خوشیاں آپ کو مبارک ہو مبارکباد دیتا ہوں. اور اس کے ساتھ میں اتنا کہوں گا کہ میرا تعلق عوامی نیشنل پارٹی اور باچا خان کے قافلے عدم تشدد کے پیرکار ہوں، لیکن ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دنیا میں کہیں بھی ظلم ہو، کہیں بھی، چاہے وہ فلسطین ہو، عراق ہو، افغانستان ہو، ایران ہو، کہیں بھی ظلم ہو، ہم نے ان کے خلاف آواز اٹھایا ہوا ہے. اور ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ تشدد سے کسی ملک کا جو ہے یا کسی کا جو ہے وہ مسئلہ حل نہیں ہوتا، یہ مذاکرات سے ہونے چاہیے اور امن کے ذریعے اس کو حل کرنے کی کوشش کی جائے. پاکستان ہمارا ملک ہے، انڈیا کشمیر میں ہے، اور وہ اگر یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کو زبردستی زیر کریں گے، لیکن یہ ان کی غلطی ہے. اگر اس نے 370 کو ختم کیا جو ایک قانون کے تحت وہ جو تھا کشمیر کی اسمبلی سے اجازت لے کے وہاں پہ قانون سازی کرنی تھی، لیکن اس نے اس کو ختم کیا. 53A کو ختم کر کے اس نے یہ ثابت کر دیا کہ کشمیر میں کوئی بھی جائیداد لے سکتا ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کو پرامن طریقے سے حل کرو، ہم تشدد نہیں چاہتے ہیں. اگر تشدد ہوا تو آپ کیا سمجھتے ہو کہ آپ انڈیا بچ جائے گا؟ نہ انڈیا بچے گا نہ کوئی اور ملک بچے گا. تو یہ ان کی خام خیالی ہے کہ وہ کشمیر ایک قوم ہے، مسلمان ہے، ان کو زبردستی زیر کریں گے، یہ ان کی غلطی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اقوام متحدہ کے قرارداد جو وہاں کے حقوق کی پاسداری کرتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ کشمیر کو جو ہے وہ آزادی دی جائے، اور کشمیر کے عوام سے پوچھا جائے کہ وہ وہاں پہ ایک ریفرنڈم کرایا جائے، اور ان سے پوچھا جائے کہ وہ انڈیا کے ساتھ جانا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ. اگر وہ پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں تو ان کو ہم ویلکم کہتے ہیں. یہ اقوام متحدہ کی قرارداد ہے، اور اس قرارداد کے روشنی میں وہاں کے ان کشمیروں کو جو ہے ان کا حق دیا جائے. لیکن اگر اس طرح سے زبردستی وہاں پہ کرفیو لگایا جاتا ہے، وہاں کے مظلوم عوام کو جو ہے ان کو قتل کیا جاتا ہے، ان کو شہید کیا جاتا ہے، تو یہ جو ہے ایک ظلم ہے. اور ہم نے ہمیشہ ظلم کے خلاف آواز اٹھائی ہے، اور وہ کہاں بھی ہو، دنیا کے کسی کونے بھی ہو، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ظلم کو ختم کیا جائے. میں اتنا کہتا ہوں کہ اگر انہوں نے یہ زبردستی کی تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے فوج کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور یہاں کے اس ظلم کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے. میں آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اللہ حافظ.